बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू साल दोयम। उर्दू तनकीद का पर्चा। मोहम्मद हसन अशकरी, उनके बारे में आज हम बात करेंगे। इसका सवाल पेपर में आया हुआ है कि उनकी तनकीद का जायज़ा लीजिए, उर्दू तनकीद का जायज़ा लीजिए। मोहम्मद हसन अशकरी 1919 को मेरठ उत्तर प्रदेश बरतानवी हिंदुस्तान में पैदा हुए। उनके वालिद बुलंदशहर कोर्ट में मुलाजिम थे। वहाँ से ही वो वाली शिकारपुर रघुराज के यहाँ बतौर अकाउंटेंट चले गए। मोहम्मद हसन अशकरी ने 1936 में मुस्लिम हाई स्कूल बुलंदशहर से मैट्रिक किया और 1938 में मेरठ कॉलेज से एफ़ए, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से बीए और 1942 में अंग्रेज़ी अदब में एमए पास किया और इस यूनिवर्सिटी में उन्होंने फ़राक गोरखपुरी और प्रोफेसर करार हुसैन जैसे असातिज़ा से इस्तिफ़ादा भी किया। पहली मुलाजमत उन्होंने ऑल इंडिया रेडियो में की। उसी ज़माने में शाहिद अहमद देलवी से ताल्लुक़ कायम हुआ और 1942 में कृष्ण चंद्र और अजीम बेग चुगताई के ऊपर उन्होंने तवील मज़ामीन लिखे जो कि कालम के तौर पर शाया हुए और एंग्लो इंडियन अरबिक कॉलेज में अंग्रेज़ी के उस्ताद उस वक्त मुकर्रर हो गए थे। साथ ही लिखने लिखाने का काम भी जारी रहा। अफसाने भी लिखे। पहले मजमुआ जो कि पहला 1943 में शाया हुआ, 1946 में क़यामत हम रकाब आए ना आए शाया हुआ। तनकीदी मज़ामीन का मजमुआ इंसान और आदमी, सतारा और बादुबान, वक्त की रागनी और जदीदियत, ये मौत के बाद उनके शाया हुए थे। उर्दू अदब के अलावा उनकी आलमी अदब पर भी गहरी नज़र थी। मोहम्मद हसन अशकरी कई हैसियतों के मालिक थे और मगर सबसे ज़्यादा जो अहमियत उनकी मानी जाती है वो तनकीद निकारी ही की वजह से है। ताहम उनकी तनकीद जितनी तवज्जो की मुस्तहिक थी वो उससे महरूम रही। शायद कि कोई ख़ास वजह थी। तनकीद जितनी ज़्यादा उन्होंने की उनका तीखा अंदाज़ बयान वजह था जिसकी ज़द से कम ही मुसन्निफ़ बचे होंगे। एक और वजह ये कि उनके नुक्ता नज़र में दो तब्दीलियाँ आईं। उसे लोग मसलहत और ख़ुदगर्ज़ी ठहराने लगे। उनका मुतालिया बहुत वसी था मगर अदब के सिलसिले में उनके नज़रियात मुस्तार लिए हुए न थे बल्कि उनके अपने थे। गौर व फ़िक्र करना उनकी आदत थी जिसकी वजह से उनके ख़यालात में मुसलसल तब्दीली आती रहती थी। शुरू से ही उनका ख़्याल था कि सारी दुनिया का अदब एक है, चाहे अंग्रेज़ी है, फ़्रांसीसी है, अरबी है, कोई भी है। इसमें 1.5 इंच की मस्जिद अलग ना बनाई जाए तो बेहतर होगा। लेकिन आखिरकार उन्हें मशरक़ी तहज़ीब का एहसास हो ही गया और उस नतीजा पर पहुँचे कि अंग्रेज़ी तहज़ीब खोखली और अंग्रेज़ी अदब ख़ामियों से पुर है। फिर उनका झुकाव फ़्रांसीसी अदब की तरफ होने लगा, लेकिन दिल मशरिक़ की तरफ खिंचता चला गया और कहा कि अगर हमें दुनिया के अदब में अपनी जगह बनानी है तो हमें वो दुनिया हमसे वो मांगेगी जो सिर्फ़ एक हिंदुस्तानी ही दे सकता है। गरज मशरक़ी उफ़क़ वसी तर लगा और उनके जो कदम थे इस तरफ बढ़ने लगे और एक मुफ़क्किर की हैसियत से उन्होंने ऐलान कर दिया कि अगर मग़रिब में कोई जानदार अदब पैदा हुआ तो वो इंसानों के बाहमी ताल्लुकात के बारे में नहीं होगा बल्कि इंसान और खुदा के बाहमी रिश्ते के बारे में होगा। इसके बाद वो पूरी तरह से इस्लाम की आगोश में आ गए। हसन अशकरी ना मुहक्किक होने का दावेदार थे, ना नाक़िद, और ना अपने अफसानों को बहुत अहमियत देते थे। उन्हें नाज था तो सिर्फ़ अपने अंदाज़े बयान पर, और वो जानते थे कि बात कहने का हुनर उन्हें आता है, ऐसा कि कोई उनका मज़मून एक बार शुरू कर दे तो आखिर तक पढ़ने पर मजबूर हो जाता है। डॉक्टर हसन अख्तर लिखते हैं कि वो अक्सर यूरोपियन अदीबों का हवाला देते रहते हैं, उनके ख़यालात नकल करते रहते हैं, कभी मुस्तार लेते हैं, कभी यूरोप में होने वाले अदबी वाक़यात से रोशनास भी कराते हैं। लेकिन हसन अशकरी उन लोगों में से थे जो ज़्यादा देर तक किसी एक नज़रिए पर कायम नहीं रह सकते।
شروع میں ان کے ترقی پسند خیالات تھے، ان کے حق میں مضامین بھی لکھے، مگر کچھ عرصے بعد اس سے توبہ طائب ہو گئے اور اسے نفرت کرنے لگے۔ اسی وقت وہ متنازع شخصیت ٹھہرے، نقاد ٹھہرے، کیونکہ وہ کسی ایک نظریے پر قائم نہیں رہتے۔ کبھی مارکس کے خیالات کی حمایت کرتے، کبھی مارکس کے خیالات کی مخالفت کرتے، وہ باقاعدہ کسی ایک نظریے سے وابستہ نہیں رہے۔ انہوں نے آخر میں فن برائے فن کا نعرہ بلند کر دیا اور ادب میں حیت کی اہمیت پر زور دیا۔ یہ بھی دراصل ترقی پسند تحریک کا ہی رد عمل ہے، جو فن برائے زندگی پر ضرورت سے زیادہ زور دیتی۔ محمد حسن عسکری ترقی پسندی سے جدا ہوئے تو حلقہ ارباب ذوق کی طرف راغب ہو گئے، وہاں بھی تنقید کی طرف حصہ لینا شروع کر دیا۔ اپنی کتاب انسان اور آدمی میں ادب کے بارے میں لکھتے ہیں کہ ادب ایک مسلسل تجربہ ہے، قانون تعزیرات نہیں۔ حسن عسکری کہتے تھے کہ فن برائے فن کا نعرہ ایک اخلاقی حقیقت ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ آخر تنقید یا فریضہ کیا ہے؟ ادب پاروں کا سمجھنا، ان کی قدر قیمت کا تعین، تخلیق کے عمل کی تفتیش، اتفاق سے یا تمام فرائض تنقید انجام دے چکی ہے، البتہ مختلف زمانوں میں اور مختلف زبانوں پر یہ رہا ہے۔ چنانچہ کہتے ہیں کہ محمد حسن عسکری کا مطالعہ گہرا تو تھا ہی، وہ مختلف زبانوں کے ادب سے آشنا بھی تھے۔ انہوں نے کئی مغربی ادبا کا مطالعہ کیا ہوا تھا، مگر اس کے باوجود وہ مشرقی نظریہ ادب کو اہمیت دینے لگے۔ عسکری کے نظام تنقید میں تہذیب کو مرکزیت حاصل ہے۔ وہ مشرقی تہذیب کی برتری کے قائل تھے اور ادب میں ان کی کارفرمائی کو بہت اہمیت دیتے تھے۔ ان کی دونوں کتابیں انسان اور آدمی، ستارہ یا بادبان، ان کے تنقیدی خیالات کے سلسلے میں ہم آہنگ سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہے۔ اور ڈاکٹر وزیر آغا لکھتے ہیں کہ ان کا بنیادی تنازع انسان اور آدمی کا ہے۔ اس موضوع میں انہوں نے 2 مضمون لکھے ہیں۔ پہلے مضمون میں جو انسان اور آدمی نامی کتاب میں شامل ہے، انہوں نے آدمی کا جو ایک گوشت و پوست کی ایک ہستی قرار دیا ہے کہ وہ خارجی ماحول سے متاثر بھی ہوتا ہے اور اس سے متاثر بھی ہوتا ہے، متاثر بھی کرتا ہے، مگر نفرت اور محبت، رحم دلی اور بے رحمی سب کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ وہ ایک متضاد رجحانات کی رزم گاہ بنا رہتا ہے۔ اس کے مقابلے میں انسان بقول حسن عسکری جیتے جاگتے آدمی کا نام نہیں ہے۔ چنانچہ انہوں نے حسن عسکری جو زندہ اور چلتے پھرتے انسان کی بجائے صرف آدمی کا سایہ قرار دیتے ہیں، یعنی وہ ایک مطلق و مجرد تصور کرتے ہیں۔ بقول ڈاکٹر وزیر آغا انہوں نے کہا کہ پہلا انسان جس کی داخلی زندگی اتنی اہم نہیں ہوتی جتنی خارجی۔ اگر سماجی نظام بدل جائے تو اس انسان کو بھی اپنی مرضی کے مطابق بدلا جا سکتا ہے اور جبلتوں کے مطابق زندگی بسر کرنا چاہتا ہے انسان۔ تیسرا نامکمل انسان جس کی اندرونی زندگی خارجی زندگی سے زیادہ اہم ہے اور جس کے اندر کوئی تبدیلی صرف داخلی عمل کے ذریعے سے ہی واقع ہو سکتی ہے۔ عسکری کے خیالات میں فرائیڈ، یونگ سے متاثر ہونے کے بعد تبدیلی پیدا ہوئی کہ انسان اگر اپنی اجتماعی لاشعور سے ہم آہنگ ہو تو اس کی تکمیل کا امکان پیدا ہو سکتا ہے۔ وہ ایک اوریجنل نکات تھے جنہوں نے اپنی تنقید کی راہیں خود متعین کی۔ انہوں نے جو ایک ادبیات عالم پر گہری نظر رکھی اور فرانسیسی بھی جانتے تھے کہ نفسیات کے ساتھ ساتھ وہ جمالیاتی قدروں پر بھی یقین رکھتے ہیں اور وہ تنقید کو ادب کے لیے وابستہ کا راستہ متعین کرنے کا فریضہ سونپتے ہیں۔ حسن اور صداقت کو ادب کے لیے جو ایک ضروری حصہ قرار دیتے ہیں، انہوں نے مختلف زبانوں کے نظریات اور خیالات سے اپنی تنقیدی نظریے کو جلا بخشی۔ مشرقی اور مغربی ادب سے تعلق رکھنے والی کئی شخصیات
کو پڑھا اور ان کے ادب سے گہرا مطالعہ کیا اور گہرا اثر قبول کیا۔ حسن عسکری کے بارے میں یہ تنقیدی ان کے نکات جو تھے، اہم ان کے جو نظریات تھے وہ بیان کیے، اور تنقید کے متعلق اردو ادب میں جو ان کی حیثیت ہے اس کے بارے میں بتایا، کیونکہ وہ ایک ہمیشہ متنازع نکات رہے ہیں، اور تنقید نکات اس لیے متنازع اس لیے کہ انہوں نے سب کو پڑھا لیکن اپنا راستہ الگ رکھا، اور کبھی کسی کی، اس لیے کہ بہت سے لوگوں کو پڑھا ہوا تھا اس لیے اپنی مرضی سے ہی وہ سب کی تنقید کرتے تھے۔ چنانچہ اس کو آپ لنک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے۔ اپنے خیالات سے نوازنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔